बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अमजद खान, आप देख रहे हैं गल्फ इनसाइड। ईरान सऊदी अरब से दोस्ती करना चाहता है। ईरान ने सऊदी अरब की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाया। अगर ईरान और सऊदी अरब के बीच में दोस्ती हो जाती है तो वो कौन से मुमालिक हैं जिनको सबसे ज्यादा फायदा होगा, और कुछ ऐसे मुमालिक भी हैं जिनको बहुत ज्यादा नुकसान होने जा रहा है। अगर ईरान और सऊदी अरब की दोस्ती हो जाती है तो सबसे बड़ा नुकसान अमेरिका को होगा। दूसरी तरफ ईरान और सऊदी अरब की दोस्ती से न सिर्फ इस पूरे खत्ते के अंदर अमन कायम होगा, बल्कि इस पूरे खत्ते के जो मुआशी हालात हैं वो भी बेहतर होंगे। अब ईरान और सऊदी अरब की दोस्ती की जो बातें हो रही हैं, इसके पीछे सबसे बड़ा हाथ है चाइना का। क्योंकि चाइना चाहता है कि उसके जितने भी इत्तेहादी मुमालिक हैं उनके बीच में अमन अमान कायम हो, उनके बीच के जितने भी इख्तलाफात हैं वो ख़त्म हो। अब ये हाल ही में जॉर्डन में एक अहम इजलास मुनक्किद हुआ। ये इजलास वैसे तो इराक की मजमूई सूरत हाल के हवाले से था, क्योंकि इस इजलास के दौरान सऊदी अरब समेत जितने भी खलीजी मुमालिक हैं उन्होंने भी शिरकत की। दूसरी तरफ ईरान ने भी इस इजलास में शिरकत की। अब इस इजलास को एक साइड पे रखते हैं और इस इजलास के दौरान जो सबसे अहम बात है उसके ऊपर बात करते हैं। इस इजलास के अलावा जॉर्डन के अंदर जो सऊदी वजीर खारजा हैं और जो ईरानी वजीर खारजा हैं, इनके दरमियान 1-to-1 मुलाकात भी हुई। इस मुलाकात के दौरान जो ईरानी वजीर खारजा हैं उन्होंने अपने हम मनसब को ये पेशकश भी की कि ईरान सऊदी अरब के साथ अपने जो मामलात हैं, अपने जो ताल्लुकात हैं, उनको बेहतर करना चाहता है और जितने भी मसले मसाइल हैं उनको डायलॉग के जरिए हल करना चाहता है। यकीनन ये बयान ऐसे वक्त में सामने आया है जब सऊदी अरब और खलीजी मुमालिक की जो दूरियां हैं अमेरिका के साथ वो बढ़ती जा रही हैं, जो इख्तलाफात हैं वो बढ़ रहे हैं, और इन मुमालिक की जो दोस्तियां हैं खास करके सऊदी अरब की, वो चाइना और रशिया के साथ ज़्यादा गहरी होती जा रही हैं। मतलब अब जो खलीजी मुमालिक हैं सऊदी अरब समेत, वो अमेरिका को छोड़ के चाइना की तरफ जा रहे हैं। यकीनन चाइना एक ऐसा मुल्क है, एक ऐसी कंट्री है जो आने वाले वक्तों में सुपर पावर बन के सामने आएगा। अब चाइना के मफाद में भी यही है कि उसके जितने भी इत्तेहादी मुमालिक हैं, वो तमाम मुमालिक जिनके साथ चाइना के मफादात जुड़े हुए हैं, उन मुमालिक के बीच में अमन हो, उन मुमालिक के बीच में जितने भी इख्तलाफात हैं उनको ख़त्म कर दिया जाए। जैसा कि आप सबको पता होगा कि चाइना और सऊदी अरब के दरमियान 50 अरब डॉलर के मुआहदे हुए थे। इन मुआहदों के तहत चाइना सऊदी अरब को दिफाई टेक्नोलॉजी मुंतकिल करेगा, उसकी मदद करेगा दिफाई साजो सामान बनाने में। न सिर्फ साजो सामान बनाने में बल्कि उसको प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करेगा। दिफाई इंडस्ट्रीज को सऊदी अरब में लगाया जाएगा। सऊदी अरब में दिफाई साजो सामान बनेगा और वो साजो सामान न सिर्फ सऊदी अरब खुद इस्तेमाल करेगा बल्कि उसको फरोख्त करके उससे रेवेन्यू भी जनरेट करेगा। दूसरी तरफ जो एटॉमिक टेक्नोलॉजी है वो भी सऊदी अरब को मुंतकिल की जाएगी और सऊदी अरब की मदद की जाएगी चाइना की तरफ से। अब ये जो मामलात हैं, इन सब बातों को नजर में रखते हुए जो मगरबी मुमालिक हैं उनमें खलबली मची हुई है। सबसे ज्यादा खलबली मची हुई है अमेरिका के अंदर। अब जब ये मामलात आपस में तय हो रहे थे, जब ये समझौते साइन हो रहे थे सऊदी अरब और चाइना के दरमियान, जब ये खबरें सामने आई कि चाइना सऊदी अरब को एटमी टेक्नोलॉजी फराहम करेगा, इस बात को लेके ईरान की तरफ से चाइना के साथ इख्तलाफात सामने आए थे। मतलब एहतजाज रिकॉर्ड करवाया गया था ईरान की तरफ से चाइना के सामने, और ये बताया गया था ईरान की तरफ से चाइना को ये वार्निंग भी दी गई थी कि अगर वो सऊदी अरब के साथ कोई भी एटॉमिक मुआहदे साइन करता है या उसकी मदद करता है एटम बम बनाने में, तो जो मुआहदे हैं चाइना और ईरान के दरमियान 400 अरब डॉलर के, उनको खत्म कर दिया जाएगा। अब इसी बात को नजर में रखते हुए चाइना की हुकूमत ने अपना नुमाइंदा, खुसूसी नुमाइंदा ईरान भेजा। अब ये जो खुसूसी नुमाइंदा था ये भी कोई आम बंदा नहीं था, ये चाइना का नायब वजीर आजम था जो कि ईरान पहुंचा, ईरान के सदर के साथ मुलाकातें की और उनको कन्वे करने की कोशिश की गई कि उनके जो सऊदी अरब के साथ मामलात हैं वो
ایران کے خلاف نہیں ہے۔ یقیناً یہاں پر صرف یہی باتیں نہیں ہوئی ہوں گی، بلکہ چائنا کی طرف سے ایران کے اوپر یہ زور بھی دیا گیا ہوگا کہ اپنے معاملات سعودی عرب اور جتنے بھی عرب ممالک ہیں، خاص کر کے جو خلیجی ممالک ہیں، ان کے ساتھ بہتر کرے، اور یہ سب کے مفادات میں بہتر ہے، کیونکہ ایران کی جو دشمنی ہے وہ امریکہ کے ساتھ بھی ہے، سعودی عرب کی جو تعلقات ہیں وہ امریکہ کے ساتھ خراب ہو رہے ہیں، مغربی ممالک کے ساتھ خراب ہو رہے ہیں۔ تو دشمن کا دشمن دوست ہوتا ہے، ایسا کہتے ہیں بڑے، ہم نے یہی سنا ہے۔ تو یہی جو پوائنٹ ہے، اسی کو نظر میں رکھتے ہوئے ایران کی طرف سے بھی سعودی عرب کو ڈائلاگ کی پیشکش کی گئی ہے اور سعودی عرب کی طرف دوستی کا ہاتھ بڑھایا گیا ہے۔ اگر یہ دوستی ہو جاتی ہے ایران اور سعودی عرب کی، تو یقیناً جتنے بھی خلیجی ممالک ہیں، متحدہ عرب امارات سمیت، ان سب کو بھی ایران کے ساتھ دوستی کرنی پڑے گی۔ لیکن ایران کے کئی مفادات ہیں جو کہ مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں ان کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ ایک طرف ایران ان تمام ممالک کو دھمکیاں دیتا ہے، سعودی عرب کو دھمکی دیتا ہے، متحدہ عرب امارات کو دھمکی دیتا ہے، اس کے علاوہ بحرین کو دھمکی دیتا ہے۔ اس کے علاوہ جو ایران ہے، اس کی جو ملیشیا ہے وہ سیریا میں بھی موجود ہے، وہ یمن کے اندر بھی موجود ہے، لبنان میں بھی جو ملیشیا ہے حزب اللہ، اس کو ایران سپورٹ کرتا ہے، اور دوسری طرف لبنان میں جو سعودی مفادات ہیں وہ بھی موجود ہیں۔ تو ان سب چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے تھوڑا سا مشکل ضرور نظر آتا ہے، لیکن اس وقت جو سعودی ولی عہد ہیں شہزادہ محمد بن سلمان، وہ یہ چاہتے ہیں کہ یمن کے اندر جو معاملات ہیں وہ بہتر ہوں، مطلب حوثیوں اور یمنی حکومت کے درمیان معاملات طے ہو جائیں، کوئی معاہدہ ہو جائے اور مل جل کر وہ کوئی حکومت تشکیل دیں یا کوئی عوامی حکومت وہاں پر بن جائے۔ تو یہ اگر وہاں پر عوامی حکومت بن جاتی ہے، حوثیوں اور حکومت کے بیچ میں جو لڑائی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، تو اس سے بھی فائدہ ہوگا، اس سے بھی خطے کو فائدہ ہوگا۔ یقیناً کسی بھی جنگ میں اگر کوئی ممالک کو کود پڑتے ہیں تو ان کا بہت بڑے پیمانے پر جو پیسہ ہے، جو ریسورسز ہیں، وہ خرچ ہو رہے ہوتے ہیں، وہ بھی بچیں گے۔ دوسرا، یمن میں اگر امن ہو جاتا ہے تو اس سے جو خطہ ہے اس پورے خطے میں بھی امن قائم ہوگا۔ تو اگر یہ معاملات طے ہو جاتے ہیں، ایران اپنی پراکسی وار سے پیچھے ہٹ جاتا ہے اور سعودی عرب سمیت جتنے بھی خلیجی ممالک ہیں ان کے ساتھ دوستانہ تعلقات بنا لیتا ہے، تو سب سے بڑا نقصان یہاں پر ہوگا امریکہ کو۔ ایک طرف امریکہ اپنے جو تعلقات ہیں وہ ساؤتھ ایشین کنٹریز کے ساتھ مضبوط کر رہا ہے، وہ ساؤتھ ایشین کنٹریز جو چائنا کے ارد گرد ہیں۔ یقیناً ان تمام ممالک میں امریکہ نے اپنے اڈے قائم کیے ہوئے ہیں اور ان اڈوں کے ذریعے وہ چائنا کو تھریٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب چائنا بھی وہی ہتھ کنڈے استعمال کر رہا ہے، مطلب چائنا اپنے جو تعلقات ہیں وہ ایسے ممالک کے ساتھ بڑھا رہا ہے جو کسی وقت امریکہ کے بہت زیادہ قریب ہوتے تھے۔ اب یہ وہ ممالک ہیں جن میں سعودی عرب بھی آ جاتا ہے اور تمام خلیجی ممالک جن کے اندر آلریڈی امریکہ کے اڈے موجود ہیں، امریکہ کے فوجی اڈے ان تمام ممالک کے اندر موجود ہیں۔ اب اگر چائنا کامیاب ہو جاتا ہے سعودی عرب، خلیجی ممالک اور ایران کے بیچ میں دوستانہ تعلقات قائم کروانے کے، تو یہ سمجھ لیجئے کہ امریکہ کی جو جڑیں ہیں وہ کٹ جائیں گی اس خطے کے اندر سے، اور اس سے سب سے زیادہ نقصان ہوگا امریکہ کو۔ امریکہ سمیت اسرائیل اور جتنے بھی مغربی ممالک ہیں جو امریکہ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کے اندر کھلبلی مچنے والی ہے۔ اگر یہ ممالک آپس میں دوستی کر لیتے ہیں تو ان ممالک کے جو ریسورسز ہیں، جو ان کی فوجی ساز و سامان ہے، جو پروٹیکشن کے نام پر یہ پیسہ کماتے ہیں خلیجی ممالک سے، وہ آنا بند ہو جائے گا۔ امریکہ سمیت مغربی ممالک کبھی بھی یہ نہیں چاہیں گے کہ ایران اور سعودی عرب سمیت خلیجی ممالک کے آپس میں دوستانہ تعلقات قائم ہوں۔ ایران کے نام پر ہی تو امریکہ اور جو ویسٹرن کنٹریز ہیں وہ خلیجی ممالک کو اپنا فوجی ساز و سامان بیچتے ہیں، دفاعی ساز و سامان بیچتے ہیں، اور وہ ساز و سامان بیچ کر اس سے اربوں ڈالر کا جو ریونیو ہے وہ جنریٹ کرتے ہیں۔ مشکل ضرور نظر آ رہا ہے، لیکن اگر یہ دوستیاں بڑھ جاتی ہیں تو اس سے نہ صرف ایران کو فائدہ ہوگا، ایران جو آلریڈی کئی مشکلات کا سامنا کر رہا ہے، جس کے اندر پروٹیسٹ چل رہے ہیں،
بلکہ وہ تمام ممالک جو خلیجی ممالک ہیں یا جو پورا خطہ ہے مڈل ایسٹرن کنٹریز ہیں جن کے اندر ابھی بھی پرابلمس چل رہی ہیں. ایک طرف سعودی عرب ایک گروپ کو سپورٹ کرتا ہے, دوسری طرف ایران اس کے دوسرے گروپ کو سپورٹ کرتا ہے, تو وہ سارے معاملات طے ہو جائیں گے اور وہ سارے معاملات ختم ہو جائیں گے. اس سے بہت بڑے پیمانے پر نقصان ہوگا ویسٹرن کنٹریز کو. تو ہم امید کرتے ہیں کہ سعودی عرب اور ایران کے بیچ میں جو تعلقات ہیں وہ بہتری کی طرف جائیں گے اور بہتر ہوں گے. تو ایک چھوٹی سی ویڈیو تھی, اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے, چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے اور ہمیں دیجیے اجازت. پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے.